بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير وقال الله تعالى ونجيناه ولوطا الى الارض التي باركنا فيها للعالمين وقال الله تعالى يا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين وقال الله تعالى وقضينا الى بني اسرائيل في الكتاب لتفسدن في الارض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. آج کل بیت المقدس کا، مسجد اقصی کا مسئلہ عالمی سطح کا مسئلہ بنا ہوا ہے. مسجد اقصی، مسجد اہلیہ اور بیت المقدس، یہ سب اسی کے نام ہیں. اس کے علاوہ علماء کرام نے لکھا ہے کہ بیت المقدس کے اور مسجد اقصی کے تقریباً 20 نام ہیں. ان 20 ناموں میں یہ 3 نام زیادہ مشہور ہیں، اور وہ شہر جس شہر کے اندر یہ مسجد ہے، اس شہر کا نام القدس ہے. آج کل اس شہر کے نام کو اخبارات میں، خبروں میں بدل دیا گیا اور یروشلم کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، لیکن مسلمانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس کو جب بھی یاد کریں تو القدس کے نام سے یاد کریں، یروشلم کے نام سے یاد نہ کریں. تو شہر القدس یہ پہاڑی 4 ٹیلوں پر واقع ہے، ان میں سے ایک ٹیلے کے اوپر یہ بیت المقدس اور مسجد اقصی اور مسجد اہلیہ ہے، جس پر آج اسرائیلی اور یہود ناجائز اور غاصبانہ طور پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، اور اپنے منصوبے کے تحت ہیکل سلیمانی کا بہانہ بنا کر اس کو شہید کرنا چاہتے ہیں. سب سے پہلے آپ حضرات کے گوش گزار اس قوم کی مختصر تاریخ اور مختصر اس کی فطرت اور اس کی سرکشی بھی گوش گزار کرتا چلوں. یہ فلسطین حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت گاہ ہے. جب بابل حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑا تو فلسطین آئے اللہ کے حکم سے، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک ہجرت کے بعد ایک اور ہجرت ہوگی، اور وہ ہجرت اس ہجرت گاہ کی طرف ہوگی جس طرف حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہجرت کی ہے. یعنی ایک ہجرت تو مکے سے مدینے کی جانب ہوئی، اس کے بعد ایک اور ہجرت ہوگی اس شہر کی جانب اور اس مقام کی جانب جس کی جانب حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے ہجرت فرمائی، اور وہ عراق سے، بابل سے ملک شام یعنی فلسطین کی طرف ہجرت فرمائی. تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت گاہ، یہاں آ کر یہ رہے، اور ان کے 2 لڑکے پیدا ہوئے، ایک حضرت اسماعیل علیہ السلام جو حضرت ہاجرہ سے پیدا ہوئے، اور حضرت سارہ سے حضرت اسحاق علیہ السلام. اب ان سے 2 نسلیں چلی،
حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دودھ پینے کے ہی زمانے میں اللہ کے حکم سے اور ان کی ماں کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ میں بیت اللہ کے پاس آ کر چھوڑ دیا اور وہاں آباد کیا اور دعا مانگی، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، اے میرے پروردگار، میں نے اپنی اولاد کو تیرے قابل احترام عظمت والے مقدس گھر کے پاس ان کو آباد کیا ہے، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں حضرت یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے، یعقوب علیہ السلام کا لقب یا نام ہے اسرائیل، اور قرآن کریم کے اندر ذکر کیا گیا ہے متعدد مقامات پر یہودیوں کو بنو اسرائیل کے نام سے، اسرائیل کے معنی آتے ہیں عبرانی یا سریانی زبان میں عبداللہ، اللہ کا بندہ، تو یعقوب علیہ السلام کا دوسرا نام یا لقب ہے اسرائیل جس کے معنی اللہ کا بندہ، بنو اور بنی اس کے معنی آتے ہیں اولاد کے، بنو اسرائیل یعقوب علیہ السلام کی اولاد، اب حضرت اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یعقوب علیہ السلام کو 12 لڑکے عطا فرمائے اور ان 12 لڑکوں سے 12 خاندان پیدا ہوئے، پلے بڑے اور پھولے، اور اللہ تعالی نے اس زمانے کے اعتبار سے اور اس زمانے کی تمام قوم پر ان کو فضیلت اور برتری عطا فرمائی تھی، قرآن کریم میں جگہ جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا، انی فضلت علی العالمین، یاد کرو تم میری نعمتوں کو بنو اسرائیل، میں نے تمہیں اس زمانے کے اعتبار سے تمام قوموں پر، تمام امتوں پر فضیلت، برتری اور برگزیدگی عطا فرمائی، اور پھر تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام ان کی ہدایت، ان کی رہبری کے لیے، ان کی رہنمائی کے لیے یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں مبعوث ہوتے رہے، پیدا ہوتے رہے، آتے رہے، تو یعقوب علیہ السلام کی اولاد کو کہتے ہیں یہود، حضرت یعقوب علیہ السلام کے ایک لڑکے کا نام یہودہ تھا، مورخین نے لکھا ہے اور مفسرین نے کہ اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہودی کہتے ہیں، اور بھی وجوہات لکھی ہیں، تو حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد یہ بنو اسرائیل ہیں، یہ اسرائیلی اور یہودی ہیں، ان کا وطن اصل ملک شام ہے، کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بابل سے اور عراق سے فلسطین آئے، یہیں رہے، اور حضرت اسحاق علیہ السلام پیدا ہوئے، ان کے لڑکے حضرت یعقوب علیہ السلام پیدا ہوئے فلسطین ہی میں، پاس میں ایک گاؤں کنعان کے نام سے، وہاں یہ رہتے تھے، اور پھر حضرت یعقوب علیہ السلام کے لڑکوں نے حسد میں مبتلا ہو کر حضرت یوسف علیہ السلام کو کھیلنے کے بہانے لے گئے، مارا پیٹا، گھسیٹا، کنویں میں ڈال دیا، ایک قافلے نے نکالا، اور اس کے بعد انہیں پتہ چلا تو غلام بنا کر چند درہوں میں فروخت کر دیا، وہ قافلہ ان کو ملک شام لے آیا، اور ان کو مصر لے آیا، اور مصر میں آ کر ان کو بازار کے اندر فروخت کر دیا، عزیز مصر نے اس کو خرید لیا، اللہ تبارک و تعالی نے مصر کا تاج و تخت ان کو عنایت فرمایا، اور پھر انہوں نے اپنے والدین کو قحط سالی میں مبتلا ہوئے، یہاں تک کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے لڑکے وہاں آئے پہلی مرتبہ، ان کو خوب غلہ دیا، اور جو ہدیہ لے کر آئے تھے وہ بھی واپس کر دیا، پھر دوسری مرتبہ آئے بنیامین کو لے کر، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کو روک لیا، اور پھر اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنا کرتا بھیجا، اور پھر بینائی واپس آ گئی، اور پھر تمام بھائیوں کو، والدین کو مصر بلا لیا، اور اب یہاں مصر میں آ کر یہ آباد ہو گئے، تو حضرت یعقوب علیہ السلام کا اصل وطن، بنو اسرائیل کا اصل وطن یہ ملک شام فلسطین القدس ہے، یہاں سے حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر آئے، اور مصر آ کر آباد ہو گئے، پھر گزرتا رہا وقت، یہاں تک کہ فرعون آیا، بنو اسرائیل کو ظلم و ستم کی چکی میں پیسا، ذلیل ذلیل خدمات پر معمور کیا، اللہ تعالی نے ان کی نجات کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا، اور پھر فرعون کے ظلم و ستم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نجات دلوائی کہ رات کے اندھیرے میں بنو اسرائیل کو لے کر نکلے، اللہ کے حکم سے دریا پر، بحر قلزم، دریائے نیل پر لاٹھی ماری، 12 راستے بن گئے، تمام قبیلے، 12 قبیلے ان راستوں سے گزر کر دریائے نیل کے اس پار پہنچے، پھر لاٹھی ماری، فرعون اور اس کا تمام لشکر
دریائے نیل کے درمیان میں گھس چکا تھا، دوبارہ لاٹھی مارنے سے وہ دریائے نیل اور بحر قلزم کی موجیں وہ آپس میں مل گئیں اور فرعون اور فرعونی اور تمام قبطی غرقاب کر دیے گئے، ہلاک کر دیے گئے. اللہ تعالیٰ نے اس طرح نجات عطا فرمائی. اب سنیے، یہ یہودی انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو بے بنا تکلیف پہنچائی. وہ یہودی ہی کیا جس کی فطرت سیدھی ہو، کل کل ٹیڑی، اتنی اذیتیں پہنچائیں. قرآن کریم میں اللہ نے ذکر فرمایا ہے، خود موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا قوم لما تؤذوننی، اے میری قوم تم مجھے کیوں اذیتیں پہنچاتے ہو، تکلیفیں پہنچاتے ہو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے طرح طرح کے سوال کرتے تھے. اللہ نے قرآن کریم کی آیت نازل فرمائی اور کہا کہ اس سے پہلے ہی اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بے پناہ تکلیفیں پہنچا چکے ہیں. جب دریائے نیل پار کیا تو ایک قوم کو دیکھا، وہ گوسالہ پرستی میں مبتلا تھی. موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ اجعل لنا الہن کما لہم آلیہ، اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ایک ایسا معبود بنا دو جیسے ان کا ایک معبود ہے. موسیٰ علیہ السلام نے ان کو تنبیہ کی. بہرحال یہاں سے گئے، ایک مقام پر پہنچے اور وہاں ان سے کہا گیا کہ اب تمہارا یہ شہر، تمہارا یہ وطن جو القدس ہے، جو فلسطین ہے، توریت کے اندر وعدہ کیا گیا ہے کہ تمہیں اس کا مالک بنائیں گے، تمہیں یہاں آباد کریں گے. یہاں ایک جبار ظالم قوم، قوم عمالقہ آباد ہے، جاؤ اس سے جہاد کرو. کچھ لوگوں کو تحقیق حال کے لیے بھیجا، انہوں نے آ کر ان کی طاقت قوت اور ان کے توانا جسم کے بارے میں آ کر بتایا تو یہ کہنے لگے فذهب انت ربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون، اے موسیٰ تو اور تیرا پروردگار لڑنے کے لیے جاؤ، ہم جا کر لڑنے والے نہیں ہیں. دریائے نیل سے نکلتے ہی سب سے پہلے کہ ہمارے لیے بھی معبود بنا دو، اللہ کو چھوڑ کر ایک بچھڑے کو یا ایک اپنے ہاتھوں کے تراشے ہوئے معبود کے بنانے کی فرمائش کر رہے ہیں. اور جب اس فلسطین میں جانے کا حکم ملا تو پھر یہ کہ ہم جانے والے نہیں، جبکہ اللہ کا وعدہ ہے. یہاں بھی سرکشی اور طغیانی. ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو قرآن کریم کے اندر امتوں کے، قوموں کے واقعات کو بیان کیا ہے، قصوں کو بیان کیا ہے، تفصیل سے صرف حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو بیان کیا اور ترتیب کے ساتھ، اس کے علاوہ جگہ جگہ اللہ تعالیٰ نے صرف عبرت کے لیے واقعات کو بیان کیا ہے. قرآن کریم کوئی تاریخ کی کتاب نہیں یا قصوں کی اور حکایتوں کی کتاب نہیں، اللہ نے اس کو انسانیت کی رہبری اور رہنمائی کے لیے نازل فرمایا ہے. اس لیے ان واقعات اور قصوں کو بیان کرنے کا مقصد قرآن کریم میں اللہ کا یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبرت حاصل کریں. جو اللہ کے نیک بندوں کا ذکر قرآن کریم میں ہے ان کے طریقے کو اپنائیں، ان کی روش پر چلیں تاکہ یہ بھی اللہ کے نیک بندے بنیں، اللہ کی رضا اور خوشنودی کے حقدار بنیں اور جنتوں کے حقدار بن جائیں. جن قوموں کے اوپر اللہ کا عذاب آیا، جنہوں نے بغاوت اختیار کی، اللہ کے احکام سے سرکشی اختیار کی اور اس قوم کے اوپر اللہ کا عذاب نازل ہوا، وہ قوم تباہ اور برباد کر دی گئیں. کتنی قوموں کا قرآن کریم میں تذکرہ کیا گیا ہے. تو ان واقعات کو سن کر عبرت حاصل کریں اور کبھی بھی ایسے قوموں کے طور و طریق کو نہ اپنائیں، ان کی روش پر نہ چلیں، ان کی چال نہ چلیں اور ان کی تہذیب اور تمدن کو نہ اپنائیں. ان کی سرکشی، ان کی بغاوت، اللہ تعالیٰ کے احکام سے نافرمانی سے جب اللہ کا عذاب نازل ہوا ہے تو اس سے عبرت حاصل کریں اور اللہ کے کامل مطیع فرما بردار بندے بن جائیں. یہود بار بار اللہ کے احکام سے سرتاپی کر رہے ہیں، بار بار سرکشی کر رہے ہیں، نبیوں کو قتل کر رہے ہیں اور نبیوں کی نافرمانی کر رہے ہیں. تو دریائے نیل سے نکلے تو ایک معبود کے بنانے کی فرمائش، جب فلسطین جانے کا حکم ملا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو صاف جواب دے دیا کہ ہم لڑنے والے نہیں، تو اور تیرا پروردگار جا کر لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے رہنے والے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ بات اور یہ جواب بڑا ناگوار گزرا. اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے جہاں یہ تھے اس مقام پر 40 سال تک ان کو رکھا اور اللہ تعالیٰ کا یہ حکم نازل ہوا کہ اب تمہارے لیے فلسطین اور شہر قدس میں داخل ہونا حرام کر دیا گیا ہے. 40 سال تک اس وادی کے اندر یہ بھٹکتے رہے. اس وادی کا نام وادی تی ہے، یا تی ہونا فی الارض، وادی سینا بھی ہے اور سین بھی ہے اور وادی تیہ بھی کہتے ہیں. حالانکہ 10 میل کا صرف رقبہ تھا، وہ
सुबह से चलते थे शाम तक, और जब कयाम करते थे और सुबह को उठते थे तो जहां से चले थे वहीं रहते थे। इस तरह 40 साल तक यह उसी वादी के अंदर भटकते रहे और सरगर्दा हैरान और परेशान रहे, यहां तक कि वहीं हजरत हारून अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी इस दुनिया से रुखसत हो गए, और फिर हजरत यूशा अलैहिस्सलाम का जब जमाना आया तो उनके जमाने में अल्लाह ने फलस्तीन पर इनको फतह अता फरमाई और फलस्तीन में इनका दाखला हुआ। जब वादी ती के अंदर थे तो इनकी सरकशी देखिए, इनकी सरतापी देखिए, और नबी को किस कदर अजियत और तकलीफें पहुंचा रहे हैं, और कदम कदम पर अपने नबी की नाफरमानी और अल्लाह के अहकाम से बगावत कर रहे हैं। जब वादी ती के अंदर पहुंचे तो कहा कि पानी नहीं है, कहां से हम अपनी प्यास को बुझाएं। अल्लाह के हुक्म से पत्थर पर लाठी मारी, 12 चश्मे फूट पड़े। कहा कि पानी का तो इंतजाम हो गया, खाने का क्या इंतजाम है, क्या इसी तरह रहेंगे? जिंदगी के लिए पानी की तरह खाने की भी जरूरत है। अल्लाह ताला ने एक हवा भेजी और उस हवा के जरिए कितने परिंदे, बटेरे और तीतर इनके पास आ गए, और इनसे भागते नहीं थे, पकड़ते थे, जिबा करते थे, भूनते थे और खाते थे। और जब सुबह को उठते थे तो जमीन पर और दरख्तों के पत्तों के ऊपर अल्लाह ताला बेहतरीन किस्म का शीरी हलवा और बेहतरीन किस्म की उम्दा गिजा इनके लिए फराहम फरमाता था, और इन दोनों का नाम कुरान करीम के अंदर मन और सलवा रखा गया। ये खाने का भी इंतजाम, पीने का भी इंतजाम, खुला मैदान है, दमकता हुआ सूरज और उसकी तमाजत और गर्मी और तपिश, उन्होंने साहिबान की फरमाइश की। अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के नतीजे में बादलों के गौल भेजे और वो इनके ऊपर साया फगन रहते थे और धूप से बचाते थे। कुरान करीम में इसका भी जिक्र किया गया। फिर इसके बाद इन्होंने अपने कपड़ों की शिकायत की कि पुराने हो रहे हैं, फट रहे हैं, तो अल्लाह ताला ने यह इंतजाम किया कि जो कपड़ा इनके बचपने में पहना दिया जाता था, इनके बदन के बढ़ने के साथ साथ वो कपड़ा भी बढ़ता रहता था, इनका कपड़ा मैला नहीं होता था, धोने की जरूरत पेश नहीं आती थी। ये तमाम अल्लाह ताला इन नेमतों से इनको नवाज रहा है, अल्लाह के इनाम और इकराम की इनके ऊपर बारिश हो रही है, लेकिन फिर भी कदम कदम पर इस तरह नाफरमानी और नबी को तकलीफें पहुंचाना, अजियतें पहुंचाना। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के वादे के मुताबिक कोहे तूर पर चले गए हम कलामी के लिए, ताकि अल्लाह ताला का हम कलामी का शरफ हासिल हो और अल्लाह ताला उनको अहकाम अता फरमाए, तौरात अता फरमाए। वहां चिल्ला कशी की 40 दिन गुजारे, अल्लाह ताला ने तौरात अता फरमाई, लेकिन इस दरमियान जब वापस आए तो आकर देखा है कि मूसा अलैहिस्सलाम का इंतजार न किया और सामरी ने एक बछड़ा बनाया और हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के पैर के नीचे की मिट्टी उसके मुंह में डाल दी, उसमें से आवाज निकलने लगी तो उसको अपना माबूद समझ लिया और खुदा समझ कर उसकी परस्तिश करने लगे। हालांकि हजरत हारून अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी उनके दरमियान मौजूद हैं, लेकिन फिर भी नबी की नहीं मानी, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब आकर तंबी की तो हजरत मूसा कहने लगे कि मेरे भाई, अगर मैं इनको ज्यादा रोकता मना करता तो ये मुझे कत्ल कर देते या इनके दरमियान इख्तलाफ पैदा हो जाता। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ, तौरात के अहकाम सुनाए और कहा जिन्होंने गौशाला परस्ती की है वो लोग जिन्होंने नहीं की है अपने रिश्तेदारों को कत्ल करें, लिहाजा कत्ल करना शुरू किया और अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। लेकिन जब तौरात उनको दी है तो अब देखो फिर सरकशी कहे मूसा, जब तक अल्लाह ताला का हम कलाम न सुन लें और अल्लाह हमसे न कह दे कि ये वाकई अल्लाह ने तुमको तौरात अता फरमाई है, उस वक्त तक हम इसको मानने वाले नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम तौहे तूर पर 70 आदमियों को लेकर चले गए, इन्होंने अल्लाह का कलाम सुना अपने कानों से, लेकिन इसी पर बस नहीं, यहां भी सरकशी करते हैं, लनुमिन लक हत्ता नरल्लाह जहरा, हम ईमान नहीं लाएंगे जब तक अपनी आंखों से, खुली आंखों से अल्लाह को ना देख लें। अल्लाह की गैरत जोश में आई, अल्लाह का गजब नाजिल हुआ और अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ, तमाम मौत की नींद सुला दिए गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दुआ करने लगे, अल्लाह अगर तू चाहता तो यहां आने से पहले इनको मौत दे देता और मार देता, अगर मैं जाऊंगा तो वो कहेंगे कि मूसा ने हमारी कौम के सरदारों के साथ साजिश की है और कहीं मार कर चला आया है, ए अल्लाह तो इसको जिंदा कर, इनको जिंदा कर दे। लिहाजा जिंदा कर दिया गया और अपनी आंखों से एक दूसरे के जिंदा होने को भी देख रहे थे। यहां तक कि जब वापस आए तो अब इन 70 आदमियों ने कहा कि वाकई
ہم نے اللہ کا کلام سنا ہے، یہ تورات اللہ کی کتاب ہے، اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے ہدایت کے لیے، لیکن قوم نے پھر بھی انکار کر دیا، قدم قدم پر سرکشی ہے، قدم قدم پر نافرمانی، نبی کو تکلیف پہنچانا، اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کوہ طور کو اوپر مسلط کر دیا، وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ، اللہ تعالیٰ نے اوپر مسلط کر دیا کہ دیکھو اس تورات کو قبول کر لو، سجدے میں گر جاؤ، ورنہ یہ تورات، یہ پہاڑ طور تمہارے اوپر گرا دیا جائے گا اور تمام کے تمام اس کے نیچے پیس دیے جاؤ گے۔ لہذا پھر انہوں نے تورات کو مانا اور قبول کیا، تو جگہ جگہ قدم قدم پر اللہ کے نبی کو تکلیفیں پہنچا رہے ہیں، اللہ کے احکام سے نافرمانی کر رہے ہیں، سرکشی اور بغاوت ان کی فطرت اور سرشت میں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اوپر الزام لگانے لگے کہ یہ چھپ کر غسل کرتے ہیں، ان کے فوطے اور خصیتین بڑے ہو گئے ہیں، انہوں نے ایک پتھر پر اپنے کپڑے رکھ دیے اور جب غسل کرنے لگے تو وہ پتھر ان کے کپڑے لے کر بھاگا، اس کے پیچھے پیچھے، یا حجر صوبی، اے پتھر میرے کپڑے دے دے، لیکن وہ پتھر بھاگتا رہا، یہاں تک کہ یہ لوگ جو الزام لگاتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر، ان کے درمیان آ کر وہ پتھر رکا، اور جب انہوں نے دیکھا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بالکل صحیح سالم حسین خوبصورت، اور پھر کپڑے لے کر انہوں نے پہنے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے براءت کا اظہار کیا۔ بہرحال یہ قدم قدم پر نافرمانی کرتے رہے، یہاں تک کہ حضرت یوشع علیہ السلام کے زمانے میں یہ فلسطین میں داخل ہوئے، اللہ نے فتح عطا فرمائی۔ میں نے قرآن کریم کی جو ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی، وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا، کہ تم زمین کے اندر دو مرتبہ فساد برپا کرو گے، سرکشی کرو گے اور بغاوت کرو گے۔ بنی اسرائیل کے بارے میں فرمایا، انہوں نے اس طرح کیا کہ یہ جب فلسطین کے اندر آباد ہو گئے، ملک شام میں آ کر رہنے لگے، اللہ نے ان کو مال عطا فرمایا، دولت عطا فرمائی، اولاد عطا فرمائی، ان کے افراد میں برکت عطا فرمائی، تو اللہ تعالیٰ کے احکام پر سرکشی پر اتر آئے، بغاوت کرنے لگے، نافرمانیوں میں مبتلا، اللہ کے احکام کو انہوں نے بھلا دیا، نبیوں کی نافرمانی کرنے لگے، یہاں تک کہ نبیوں کو قتل کرنے لگے۔ اس زمانے کے نبی انہیں سمجھاتے تھے کہ تم نافرمانی سے باز آ جاؤ، ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر کسی دشمن کو مسلط کر دے گا جو سخت ترین سزائیں تمہیں دے گا، لیکن یہ باز نہ آئے، یہاں تک کہ بابل کا بادشاہ بخت نصر، اس نے ان کے اوپر حملہ کیا اور ہزاروں بنو اسرائیل کو اس نے تہ تہ کیا، قتل کیا، خنزیر کو قتل کر کے بیت المقدس کی حرمت کو پامال کیا، جو ان کی مذہبی آسمانی کتاب تورات تھی، اس کے اوراق کو منتشر کر دیا گیا، جلا دیا گیا، پیروں سے اس کو روندا گیا، اور جو باقی بچے تھے ان بنو اسرائیل کی مشکوں کو کسا، قید کیا، اور عورتوں کو بچوں کو باندھی اور غلام بنایا، اور عراق اپنے ساتھ لے آیا۔ اس قافلے کے اندر، ان قیدیوں کے اندر حضرت دانیال علیہ السلام بھی تھے۔ اب وہ کہتے ہیں کہ میں تمہیں سمجھاتا تھا، اللہ کی نافرمانی مت کرو، اللہ کے احکام سے بغاوت مت کرو، تم باز نہیں آئے، یہاں تک کہ انجام تمہارا یہ ہوا۔ اب انہیں ہوش آیا، پھر اللہ کی عبادت میں لگ گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے تقریباً 70 سال کے بعد ان کی رہائی اور نجات اس طرح عطا فرمائی کہ فارس کے ایک بادشاہ نے اس بابل کے اوپر حملہ کیا اور اللہ نے اس کو فتح عطا فرمائی اور ان کی رہائی ہوئی، اور اس فارس کے بادشاہ نے پھر فلسطین کے اندر ان کو آباد کر دیا، ملک شام کے اندر ان کو آباد کر دیا۔ یہ جو فلسطین کے اندر بیت المقدس اور مسجد اقصا ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ نے، اے اللہ کے رسول، سب سے پہلے کون سا اللہ کا گھر بنایا گیا؟ کہا خانہ کعبہ، اس کے بعد مسجد اقصا، ان کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ 40 سال کا فاصلہ ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کی بنیاد رکھی، 40 سال کے بعد مسجد اقصا کی بنیاد رکھی، یا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خانہ کعبہ کو انہی بنیادوں پر تعمیر کیا تو 40 سال کے بعد پھر مسجد اقصا کی انہوں نے تعمیر کی، اور اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کا جب دور آیا تو سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ایسی حکومت، ایسی بادشاہت، ایسی سلطنت عطا فرمائی تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مستثنا کر کے اور چھوڑ کر کسی نبی کو ایسی حکومت، سلطنت اور بادشاہت عطا نہیں فرمائی۔ جنات ان کے قبضے میں، بڑے بڑے پتھروں کو تراشا گیا، ان کے حوض بنائے گئے،
और उनकी देगें बनाई गईं, बर्तन बनाए गए, और फिर कीमती जवाहरात, सोने और चांदी और कीमती मोती तमाम फराहम किए गए, और खूबसूरत पत्थर जहां भी दुनिया के कोने में था वो जिन्नात वहां से लेकर आए, समंदरों की गहराइयों में घुसकर वहां से हीरे जवाहरात याकूत और मरजान और कीमती मोती निकाल कर लाए, और बैतुल मुकद्दस की तामीर जदीद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से की गई, यहां तक के तकरीबन 7 साल या कमोबेश में मस्जिद अक्सा की तामीर जदीद तामीर नौ मुकम्मल हुई। बेशुमार सोना चांदी हीरे जवाहरात और याकूत इस मस्जिद अक्सा के अंदर थे, लेकिन जब वक्त नसर ने बाबिल के बादशाह ने हमला किया था, तमाम साजो सामान को, तमाम दौलत को और तमाम मस्जिद अक्सा का जो खजाना था उन तमाम को अपने साथ ले आया था, लेकिन फारिस के बादशाह ने हमला करके जब बनू इसराइल को नजात दिलाई है और यहूद की रिहाई हुई है तो उन तमाम दौलत को बनू इसराइल को और यहूदियों को वापस कर दिया और उसको लेकर ये फलस्तीन में और शहरे कुदस में आबाद हुए, जिंदगी गुजारने लगे। लेकिन कुछ ही जमाना गुजरा था जब अल्लाह ताला ने फिर इनको नवाजा, अमनो अमान की जिंदगी गुजारने लगे, तो फिर अपनी सरिश्त और फितरत के मुताबिक बगावत और सरकशी पर उतर आए, फिर अल्लाह के अहकाम से नाफरमानी करने लगे, नबियों के साथ बगावत करने लगे, यहां तक कि इन्होंने कितने अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को कत्ल किया, हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को शहीद किया, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम के बारे में भी एक रिवायत यह है कि उनको शहीद कर दिया गया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जब उनको दावत और तबलीग करने लगे तो उनके दर पे आजार हो गए, उनके घर का मुहासरा कर लिया, यहां तक कि अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए उनको आसमान पर ले गया और उन्हीं में से एक आदमी के ऊपर शबाहत डाल दी गई और उसको सूली पर चढ़ा दिया, अपने गुमान के एतबार से समझे कि हमने हजरत ईसा अल्लाह के नबी को अलैहिस्सलाम सूली पर चढ़ा दिया है। तो नबियों को कत्ल करते थे और इनके ऊपर जर्रा बराबर असर नहीं होता था और बाजारों में जाकर खरीदो फरोख्त के अंदर मशगूल हो जाते थे, इनका यह हाल था, ऐसी बगावत ऐसी सरकशी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के 70 साल के बाद जब आसमानों पर उठा लिए गए, 70 साल के बाद फिर रूमी बादशाह ने इनके ऊपर हमला किया और फिर बैतुल मुकद्दस को ताख्त ताराज किया, पूरा खजाना यहां का ले गया, हीरे जवाहरात सब कुछ ले गया, कितने बनू इसराइल को उसने और यहूदियों को कत्ल किया और कितनी आबरू रेजियां की गईं, और जो तौरात इन्होंने बाद में मुरतब की थी पहली मर्तबा भी वो खुर्द बुर्द हो गई थी। फिर हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम ने अपने कुव्वत हाफ़ज़ा से उसको लिखवाया था, लेकिन रूमी बादशाह ने हमला कर फिर उस तौरात को जला दिया, उसके औराक को मुंतशिर कर दिया, बैतुल मुकद्दस की हरमत को पामाल किया गया और तमाम खजाने वो रूम ले गया। वो तमाम खजाने आज भी रूम के अंदर हैं। कुरान करीम के अंदर यही बयान किया गया, ला तुफ्सिदुन्ना फिल अर्ज़ मर्रतैन, तुम दो मर्तबा जमीन के अंदर फसाद करोगे, वला तअलुन्ना उलुवन कबीरा, और तुम सरकशी करोगे, बगावत करोगे, रऊनत इख्तियार करोगे। तो एक मर्तबा बुख्ते नसर के हमला करने से पहले इन्होंने वहां यह फसाद बर्पा किया, अल्लाह ने उस बादशाह को इसके ऊपर मुसल्लत कर दिया। दूसरी मर्तबा फसाद किया, अंबियाए किराम को शहीद किया, अल्लाह ने रूमी बादशाह को मुसल्लत कर दिया, और फिर यह बैतुल मुकद्दस सदियों तक और एक लंबे जमाने तक रूम की हुकूमत के तहत रहा, यहां तक के हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत आया और फिर ईसाइयों पर अल्लाह ने फतह अता फरमाई और यह बैतुल मुकद्दस मुसलमानों के कब्जे में आ गया। ये तो है इनकी वो सरिश्त और वो फितरत और वो बगावत और अल्लाह के अहकाम से नाफरमानी जो इन्होंने अपने नबियों के साथ की है, अल्लाह की शान में गुस्ताखियां की हैं, अल्लाह के अहकाम को और अल्लाह की किताबों को पसे पुश डाला, अंबिया इकराम को इन्होंने शहीद किया, और जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो यहूदी थे, रूमी बादशाह ने जब हमला किया था तो इन्होंने अपनी आसमानी किताबों में पढ़ा था कि एक नबी आखिरुज़्ज़मा आएंगे, मक्के में पैदा होंगे, हिजरत उनकी मदीने की तरफ होगी, लिहाजा वो वहां से यहां आए और मदीने आकर ये आबाद हो गए बहुत सारे। फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाकर तशरीफ लाए तो अब ये हसद की आग में जलने लगे,
جبکہ اپنی آسمانی کتابوں کے اندر انہوں نے پڑھا تھا. اور یہ کہنے لگے کہ ہم تو یہ سمجھتے تھے کہ بنو اسرائیل کے اندر وہ نبی آخر الزمان پیدا ہوں گے، لیکن قرآن کہتا ہے یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اسی طرح پہچانتے تھے علامتوں کے ذریعے، توریت اور انجیل کی بشارتوں کے ذریعے جیسے اپنی اولادوں کو پہچانتے ہیں. بلکہ حضرت عبداللہ ابن سلام غالباً کہتے ہیں کہ مجھے اپنی اولاد کے اولاد ہونے میں تو شک ہو سکتا ہے کہ میری بیوی نے خیانت کی ہو، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو علامتیں پائی جاتی ہیں مجھے ذرہ برابر شک نہیں ہے کہ یہی نبی آخر الزمان ہے. تو کتنے یہودی مسلمان ہوئے. بہرحال تو مدینے کے اندر جب آپ آئے تو آپ کو زہر دیا گیا، یہ سرکشی، آپ کی اونٹنی کو بتکیایا گیا تاکہ آپ ہلاک ہو جائیں الاعوذ باللہ، یہ سرکشی، آپ کو زہر دیا گیا جس کا پوری زندگی آپ کے اوپر اثر رہا، اور آخری وقت میں مرض الوفات میں اسی زہر کے اثر کی وجہ سے آپ اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں، یہ سرکشی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک رقم فدیے کی وصول کرنے کے لیے گئے، خون بہا وصول کرنے کے لیے، تو بنو نذیر کے لوگوں نے اوپر چھت پر پتھر جمع کیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نیچے آ کر بیٹھے تو آپ کے اوپر پتھر گرا کر الاعوذ باللہ آپ کو ہلاک کر دیں. حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے مطلع کر دیا گیا اور آپ صحیح سالم مدینہ منورہ واپس تشریف لے آئے. بنو قینقاع نے ایک عورت کے ساتھ بدتمیزی کی، اس کے کپڑے اتارے، اس کے نقاب کو نوچ ڈالا، اور وہاں ایک مسلمان نے جب اس یہودی کو قتل کیا تو تمام یہودیوں نے مل کر اس مسلمان کو شہید کر ڈالا. بنو قریظہ نے بد عہدی کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، بنو نذیر نے آپ کے قتل کے منصوبے بنائے، اور پھر جب یہ خیبر کے اندر آباد ہوئے، یہ قبائل یہاں سے بدر کر دیے گئے، تو وہاں انہوں نے کفار مکہ سے ساز باز کی. مدینے میں رہتے ہوئے بھی خطوط لکھتے رہتے تھے، اپنے قاصد بھیجتے رہتے تھے، سردار یہود کے خود جاتے رہتے تھے، تو مدینے پر حملہ کرو، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دو. یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر ان کو جلا وطن کر دیا. اور پھر آخری وقت میں ان کی سرکشی، ان کی بغاوت اور ان کی دشمنی اور حسد کی وجہ سے آپ نے فرمایا تھا اخرج الیہود من جزیرۃ العرب، کہ جزیرۃ العرب سے ان یہودیوں کو نکال دو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ ان کا دور آیا، لہذا ان کو نکال دیا گیا اور یہ ملک شام کے اندر اریحا، تیمہ اور فلسطین جا کر وہاں آباد ہو گئے. پھر وہاں عیسائیوں کا قبضہ تھا، روم کے بادشاہ نے چونکہ یہودیوں پر قبضہ حاصل کیا، غلبہ حاصل کیا، بیت المقدس اسی کے قبضے میں رہا. اب جب رومیوں سے جنگ ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو فتح عطا فرمائی، لیکن عیسائیوں نے یہ مطالبہ رکھا کہ تمہارے امیر المؤمنین آئیں گے تو ہم یہ بیت المقدس کی چابیاں ان کے حوالے کر دیں گے. کسی جگہ بھی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بنفس نفیس اس طرح نہیں گئے، لیکن بیت المقدس کے لیے آپ نے مستقل سفر کیا اور عیسائیوں نے بیت المقدس کی چابیاں آپ کے حوالے کی. اس طرح بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا اور زمانے دراز تک مسلمانوں کے قبضے میں رہا، یہاں تک کہ پھر عیسائیوں نے حملہ کیا اور پھر تقریباً 100 سال تک ان کے قبضے میں رہا. اللہ تعالیٰ نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو بھیجا، پھر اس نے صلیبی جنگیں لڑی ہیں اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی اور بیت المقدس اور شہر قدس کے اوپر اسلامی پرچم لہرانے لگا. لیکن پھر جب برطانوی سامراج مسلط تھا اور یہ فلسطین ملک شام بھی اس کے زیر نگی تھا، تو سن 1948 میں اس برطانیہ نے وہاں یہودیوں کو آباد کیا اور چھوٹا سا رقبہ یہودیوں کو دے دیا. پھر سن 1967 کے اندر عرب اور اسرائیل کے اندر جنگ ہوتی ہے تو پھر اور بڑے حصے کے اوپر یہ قابض ہو گئے، یہاں تک کہ انہوں نے شہر قدس میں وہاں مسلمانوں کو محصور کر دیا، بڑے رقبے پر قبضہ کر لیا اور یہ بیت المقدس جو مسلمانوں کے قبضے میں تھا طرح طرح کی ریشہ دوانیاں کرتے رہے، ہیکل سلیمانی اور مسجد سلیمانی کے عنوان سے اور نام سے بہانہ بنا کر سرنگیں کھودے جانے لگیں اور یہ کہنے لگے ہم اس کو تلاش کر رہے ہیں تاکہ بیت المقدس منہدم ہو جائے اور ہیکل سلیمانی اس کو تعمیر کیا جائے. چونکہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے خدا کا خروج کا وقت آ گیا ہے، ہمارے نجات دہندہ کا وقت آ گیا ہے، اور اپنے خدا اور نجات دہندہ یہ دجال کو مانتے ہیں کہ دجال کا زمانہ قریب آ گیا ہے اور یہ دجالی نظام چل رہا ہے اور اسی کے انتظار میں تمام یہ رشتے دوانیاں کر رہے ہیں اور پورے عالم کے اندر اسی بڑے دجال کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے. یہ بیت المقدس جو مسلمانوں کا
ہمیشہ رہا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جب حکومت تھی تو یہ حکومت اسلامی کا دارالخلافت تھا، کیونکہ تمام انبیاء اکرام علیہ السلام ایک مذہب لے کر آئے، ایک دین لے کر آئے، وہ دین اسلام۔ لہذا اسلام کی حکومت تھی یہاں۔ داؤد علیہ السلام جب نبی اور اللہ کے خلیفہ تھے تو تب بھی اسلامی حکومت تھی، اور اسلامی حکومت کے تحت مسجد اقصا اور بیت المقدس تھا۔ اس کے بعد جتنے بھی انبیاء اکرام علیہ السلام آئے، تمام اسلامی دین لے کر آئے، اسلامی مذہب لے کر آئے، اور یہ اسلامی حکومت کے ماتحت ہی رہا ہے، کبھی بھی یہودیوں کا اس کے اوپر قبضہ نہیں رہا ہے۔ یہاں تک کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ماتحت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو جو آپ نے پیشین گوئی فرمائی تھی اس کے اوپر فتح عطا فرمایا۔ حضرت آمینہ نے جو آپ کی ولادت کے وقت خواب دیکھا تھا کہ ایک نور نکلا اور ملک شام تک چلا گیا، تو اس کی تعبیر یہی تھی کہ آ ملک ہو بالشام، آپ کی حکومت ملک شام پہنچے گی۔ خندق کھودی جا رہی تھی، آپ نے کدال ماری تو ایک نور نکلا اور آپ نے فارس کے، ایران کے اور شام کے محلات دیکھے۔ اس کی تعبیر بھی آپ نے یہی دی کہ میری حکومت وہاں تک پہنچے گی اور یہ ممالک یہ فتح ہوں گے اور اسلامی پرچم یہاں لہرائے گا۔ وہ پیشین گوئیاں پوری ہوئیں اور اسلامی پرچم لہرانے لگا۔ یہ مسجد اقصا بیت المقدس ہمیشہ سے مقدس رہا ہے۔ تین مقام کو اللہ تعالیٰ نے برگزیدگی اور فضیلت عطا فرمائی، مسجد حرام خانہ کعبہ، مسجد نبوی اور مسجد اقصا۔ مسجد اقصا کو مسجد اقصا اس وجہ سے کہتے ہیں کہ خانہ کعبہ سے اور مسجد نبوی سے کافی دور فاصلے پر ہے، انتہائی فاصلے پر ہے، اس لیے اقصا کے معنی دور اور فاصلے کے آتے ہیں، انتہائی مقام پر آباد ہے۔ یا اقصا کو اقصا اس لیے کہتے ہیں کہ اس کے معنی آتے ہیں کہ دوری کے، اللہ تعالیٰ نے مسجد اقصا کو گندگیوں سے، ناپاکیوں سے دور کر دیا ہے، اس لیے اقصا کو اقصا کہتے ہیں۔ اس کو بیت المقدس اور مسجد ایلیا بھی کہتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر معراج فرمایا ہے تو پہلی آپ کی منزل اور پہلا آپ کا پڑاؤ یہی بیت المقدس رہا ہے۔ یہاں تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی آپ نے امامت فرمائی، اور امامت کے اندر ایک راز تھا کہ جس طرح اللہ نے آپ کو تمام انبیاء کا سردار بنا کر بھیجا ہے، تمام انبیاء کی سیادت اور سرداری اور امامت کا شرف آپ کو عطا فرمایا ہے، اسی طرح آپ کی امت تمام امتوں کی سردار ہوگی، اور بیت المقدس جہاں آپ امامت کر رہے ہیں آپ کی امت امامت کرے گی، اور آپ کی امت ہی ان کی امام اور پیشوا ہوگی۔ یہ گویا کہ اس کے اندر نقطہ تھا، یہ لطیف نقطہ، اور یہ گویا کہ پیشین گوئی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد، عبادت اور تقرب کی نیت سے سفر تین مسجدوں کی طرف جائز ہے، اس کے علاوہ دنیا کے اندر تمام مسجد برابر کی حیثیت سے ہیں، مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصا۔ مسجد حرام میں ایک عبادت کا ثواب، ایک نیکی کا ثواب 1,00,000 نیکیوں کے برابر، مسجد نبوی میں 50,000 کے برابر، مسجد اقصا میں ایک روایت کے مطابق 50,000 کے برابر، اور دوسری روایت کے مطابق کہ جتنا ثواب مسجد نبوی میں ملتا ہے اس کا چوتھائی ثواب جو مسجد اقصا میں عبادت کرتا ہے اس کو ثواب ملتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تھی تعمیر مکمل کرنے کے بعد، اے اللہ مجھ کو ایسی حکومت عطا فرما جو کسی کو نہ عطا کی گئی ہو، ایسی بادشاہت اور سلطنت عطا فرما جو کسی کو نہ دی گئی ہو، اور تیسری دعا یہ کی تھی، اے اللہ جو مسجد اقصا میں عبادت کر کے نکلے اس کو اس طرح گناہوں سے پاک اور صاف کر دے جیسے آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنا ہے اور پیدا کیا ہے۔ جب دو دعائیں اللہ نے قبول فرمائی ہیں، یقین ہے کہ اللہ نے تیسری دعا بھی قبول فرمائی ہوگی، اور وہاں جو عبادت کر کے نکلے گا وہ گناہوں سے پاک صاف ہو جائے گا۔ تو تین مسجدوں کی طرف عبادت تقرب کی نیت سے سفر کرنا جائز ہے۔ ان تینوں مقام کو اللہ تعالیٰ نے پوری روئے زمین پر فضیلت اور برتری عطا فرمائی، یہ پہلے ہی سے اللہ تعالیٰ نے اس کو تقدس عظمت عطا فرمائی ہے، برکت عطا فرمائی ہے، ظاہری برکت بھی عطا فرمائی، باطنی برکت بھی عطا فرمائی۔ ظاہری برکت یہ ہے کہ وہاں زیتون کے درخت ہیں،
وہاں بلسا کے درخت ہیں، وہاں خوشبودار لکڑیاں ہیں، اور وہاں اللہ تعالیٰ نے ہرے بھرے درخت رکھے ہیں، سرسبز و شاداب وہاں وادیاں ہیں اور خوشنما منظر ہے. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله. چاروں طرف ارد گرد اللہ تعالیٰ نے برکتیں ظاہری رکھی ہیں، باطنی برکتیں یہ کہ وہاں کتنے انبیاء اکرام علیہ السلام پیدا ہوئے ہیں، کتنے انبیاء اکرام کا وہ مسکن رہا، کتنوں کا وہ مدفن رہا اور وہاں مدفون ہیں. ایک روایت کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں مدفون ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کسیب احمر میں اس کے قریب مدفون ہیں، حضرت ہارون علیہ السلام وہیں اس کے قریب ایک پہاڑی ٹیلے پر مدفون ہیں، اور اس کے علاوہ دوسرے کتنے انبیاء کرام علیہ السلام اس مقدس بابرکت سرزمین کے اندر مدفون ہیں، جن کے اوپر اللہ تعالیٰ بے شمار رحمتیں، برکتیں، انوار اور تجلیات رات دن نازل فرماتا رہتا ہے. کتنی بابرکت سرزمین کہ ظاہری برکتیں بھی باطنی برکتیں بھی. قرآن میں اللہ نے فرمایا نجیناہ ولوطا الی الارض التی بارکنا فیہا للعالمین، ہم نے حضرت ابراہیم کو اور حضرت لوط کو اس سرزمین کی طرف نجات عطا فرمائی قوم ظالم سے، جس میں تمام عالموں کے لیے اللہ نے برکتیں رکھی ہیں، اور یہ فلسطین کی سرزمین وہی بابرکت سرزمین ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبانی قوم سے کہا گیا یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التی کتب اللہ لکم، اے میری قوم تم اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے مقدر کر دی ہے. تو مقدس سرزمین قرآن میں اسی فلسطین کی سرزمین کو کہا گیا، اسی بیت المقدس کو اور شہر قدس کو کہا گیا ہے. تو قرآن کریم میں اس کو بابرکت کے نام سے یاد کیا گیا، مقدس کے نام سے یاد کیا گیا، ظاہری برکتوں سے نوازا، باطنی برکتوں سے نوازا. یہی وہ سرزمین ہے کہ جہاں اللہ میدان محشر برپا ہوگا اور اللہ تعالی عدالت کے تخت پر جلوہ افروز ہوگا، اولین اور آخرین کے درمیان اللہ عدل و انصاف قائم فرمائے گا. یہی سرزمین ہے میدان محشر کی، اور یہی سرزمین ہے وہاں جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، اور یہی دجال کو باب اللط کے اوپر حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل کریں گے. یہ جب دجال نکلے گا پوری روئے زمین کے اندر 40 دن تک رہے گا، فساد برپا کرے گا، لیکن حرم میں مکے میں داخل نہیں ہوگا، مدینے میں داخل نہیں ہوگا، اسی طرح یہ بیت المقدس میں داخل نہیں ہوگا، مسجد طور کے اندر داخل نہیں ہوگا. تو بیت المقدس کو بھی اللہ تعالی نے دجالی فتنے سے حفاظت فرمائی ہے اور محفوظ رکھا ہے، ایسا مقدس بابرکت وہ مقام ہے. تو بیت المقدس، مسجد اقصا اور مسجد ایلیا آج اس کے اوپر حالات منڈلا رہے ہیں، اور اس کا مسئلہ عالمی طور پر عالمی سطح کا مسئلہ بنا ہوا ہے. دیکھو قرآن کریم کے اندر جو اللہ نے ارشاد فرمایا کہ تم بنو اسرائیل دو مرتبہ زمین کے اندر فساد برپا کرو گے، سرکشی کرو گے، اور پھر اللہ نے آگے ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے ان کے اوپر ایسے لوگوں کو مسلط کر دیا بعثنا علیکم اولی باس شدید فجاسو خلال الدیار، ہم نے سخت لڑاکا جنگجو اور سخت قوم ان کے اوپر مسلط کر دی جو ان کے گھروں کے اندر گھس گئے، اور بنو اسرائیل کو یہودیوں کو انہوں نے قتل کیا، یعنی بخت نصر اور اس کے لشکر اور اس کے سپاہی اور یہودیوں کو انہوں نے قتل کیا. لیکن پھر اللہ نے آگے فرمایا ہے کہ ہم نے تمہارے اوپر رحم کیا اور پھر تم اللہ تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری پر آ گئے، لیکن یہ یاد رکھو ان عدتم فعدنا، اگر تم پھر روگردانی کرو گے تو پھر ہم اپنی اسی روش پر اور سنت پر لوٹ آئیں گے کہ تمہارے اوپر ظالم قوم کو اور ظالم بادشاہوں کو اور ظالم لوگوں کو مسلط کر دیں گے. جب یہ یہود کے بارے میں فرمایا گیا ہے جنہوں نے بیت المقدس کو پامال کیا اور اس کو مسمار کرنے کی کوشش کی، اس کی حرمت اور تقدس کو پامال کیا ہے، جب مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم جس طرح یہود کے لیے ہے اس طرح مسلمانوں کے لیے بھی ہے کہ جب یہود نے اللہ کے احکام سے نافرمانی کی، اللہ نے غیروں کو مسلط کیا، انہوں نے قتل عام کیا ہے، اسی طرح اگر مسلمان اللہ کے احکام سے نافرمانی کریں گے تو اللہ تعالیٰ غیروں کو ان کے اوپر مسلط کر دے گا.
حضرت عمر فاروق رضی اللہ ان کے دور خلافت میں جب ملک شام فتح ہو گیا اور بیت المقدس مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا، لیکن مسلمانوں نے وہی روش اختیار کی، اللہ کے احکام سے دوری، اللہ کے احکام سے بغاوت، تعلیمات نبوی کو پسے پشت ڈال دیا، اللہ تعالیٰ نے پھر دوسروں کو ان کے اوپر مسلط کر دیا، اور یہاں تک کہ صلیبی جنگیں ہوئیں، عیسائی اس کے اوپر غالب آ گئے، پھر اللہ تعالیٰ نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو بھیجا، اللہ نے فتح عطا فرمائی، لیکن پھر جب عرب نے بغاوت کی ہے اور اللہ کے احکام سے سرتاپی کی ہے، تو اب اللہ تعالیٰ نے جن کے پاس پورے عرب کے مقابلے میں تھوڑی سی زمین، تھوڑا سا حصہ ہے، وہاں کر آباد کر دیا۔ ہر اعتبار سے مسلمان کثرت میں ہیں، افرادی قوت ان کے پاس، مال و دولت ان کے پاس، اگر چاہیں تو وہ اسلحہ اور ہتھیار بھی فراہم کر سکتے ہیں، اور تعداد کے اعتبار سے اتنے بے پناہ ہیں کہ اگر فلسطین کی سرحدوں پر کھڑے ہو کر اور یہ عرب کے لوگ ایک ایک مٹھی مٹی کو لے کر اگر یہود اور اسرائیل کے اوپر پھینکیں گے تو اس مٹی سے وہ دب جائے گا اور ہلاک ہو جائیں گے، لیکن ان کے اندر جبن آ گیا، وہن آ گیا، بزدلی آ گئی، زندگی سے محبت اور موت کی کراہیت ان کے اندر پیدا ہو گئی، عیاشی کے اندر مبتلا ہو گئے، اور وہ دنیا بھی عیش و آرام کے دلدادا ہو گئے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہی سنت لوٹ آئی کہ جو اللہ کے احکام سے بغاوت کرے گا، جو سرکشی کرے گا، اللہ تعالیٰ غیروں کو ان کے اوپر مسلط کر دے گا۔ لہذا یہود کو اور اسرائیل کو، جو ہر اعتبار سے کم تر ہیں، ان کو عرب کے اوپر مسلط کر دیا ہے، اور کوئی بھی اس کی آنکھ میں آنکھ ملا کر بات کرنے کی ہمت نہیں کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو فضیلت عطا فرمائی، برتری عطا فرمائی، تمام امتوں کا سردار بنایا ہے، لیکن جب سردار بنایا ہے، جو جتنا چہیتا ہوتا ہے، جتنا محبوب ہوتا ہے، جب وہ نافرمانی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا بھی سخت دی جاتی ہے۔ یہود جو مغضوب علیہم قوم ہے، ضربت علیہم الذلہ، جن کے اوپر ذلت مسلط کر دی گئی، مسکنت مسلط کر دی گئی، یہاں ایک ذہن میں سوال پیدا ہو سکتا ہے، قرآن میں تو فرمایا گیا کہ ان کے اوپر ذلت مسکنت مسلط کر دی گئی، دنیا میں ذلیل و خوار رہیں گے، بابل کی حکومت نے ان کے اوپر رحم نہیں کھایا، مصریوں نے ان کے اوپر رحم نہیں کھایا، رومیوں نے ان کے اوپر کوئی ترس نہیں کھایا، ان کو اتنا مارا، ان کا قتل کیا، ان کو غلام بنایا، ان کو تاخت و تاراج کیا، ان کو ملک بدر کیا اور جلا وطن کیا، پوری دنیا کے اندر یہ مارے مارے پھرتے رہے، پوری دنیا کے اندر تمام قوموں میں سب سے زیادہ ذلیل اور خوار رہے۔ لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، قرآن تو یہ کہتا ہے، لیکن آج ان کی حکومت قائم ہو گئی اسرائیل میں، اور فلسطین کے ایک بڑے رقبے پر انہوں نے قبضہ کر لیا ہے، تو پھر قرآن یہ کہتا ہے کہ یہ ہمیشہ ذلیل رہیں گے، اور آج یہ عرب کے اوپر غالب آ گئے ہیں، تو پھر یہ کیسے تطبیق ہوگی؟ اس کا جواب یاد رکھیں، قرآن کریم میں دوسری جگہ اللہ نے فرمایا ہے الا بحبل من اللہ، اگر اللہ سے معاہدہ کر لیں یا لوگوں سے معاہدہ کر لیں تو پھر یہ بچ جائیں گے۔ انہوں نے معاہدہ کیا اس وقت 1948 میں برطانیہ سے، تو ان کی نگرانی میں اور ان کے ماتحت ان کی حکومت قائم ہوئی، اور آج ان کا معاہدہ ہے امریکہ سے، تو ان کے ماتحت ان کی حکومت ہے، تو آج بھی یہ غلامی کی زندگی میں ہے اور غلام کی حیثیت سے ہیں۔ اگر امریکہ کی سرپرستی ان کے اوپر سے ہٹ جائے تو پھر ان کی کوئی وقت نہیں، کوئی ویلو نہیں، کوئی اہمیت نہیں، ان کی حکومت بھی ختم ہو جائے گی۔ تو آج بھی دوسری بات، پورے عالم کے اندر تمام قوموں میں، جبکہ سب سے قدیم ترین قوم یہود کی ہے، لیکن تعداد میں سب سے زیادہ کم ہے۔ مسلمانوں کے کتنے ممالک، بت پرستوں کے کتنے ممالک، عیسائی کتنے ملکوں کے اوپر حکومت کر رہے ہیں، لیکن تمام قوموں میں سب سے قدیم ترین اور پرانی قوم آج ایک معمولی خطے پر صرف آباد ہے۔ یہ بھی ان کی ایک ذلت، ذلیل ہونے کی اعلیٰ مثال ہے کہ واقعی دنیا کے اندر یہ ذلیل ہیں، اور چھوٹے سے رقبے پر آج یہ آباد ہیں، اور وہ بھی دوسروں کے رحم و کرم کے اوپر یہ آباد ہیں۔ تو قرآن کریم نے جو فرمایا کہ تم عہد کرو گے تو ہم بھی عہد کریں گے، لہذا مسلمانوں نے غیروں کے طریقے کو اپنا لیا، اللہ کے احکام کو چھوڑ دیا، عیاشی میں مبتلا ہو گئے اور آپسی اختلاف اور انتشار کا شکار ہو گئے، اللہ کے احکام کو پسے پش ڈالا، اللہ تعالیٰ نے عربوں کے اوپر یہود کو مسلط کر دیا، جو جتنی قوم جو جتنا چہیتا اور محبوب ہوتا ہے، جب نافرمانی کرتا ہے تو اس کو سزا بھی ایسی ہی دی جاتی ہے۔ لہذا جو
مغضوب اور ذلیل ترین قوم تھی، آج اللہ تعالیٰ نے اس امت محمدیہ پر سزا کے طور پر چونکہ نافرمانی کر رہے ہیں اور کی ہے، اس قوم کو سزا کے طور پر مسلط کر دیا ہے۔ یہ وہاں غرقت درخت لگا رہے ہیں، غرقت ایک درخت ہے جس کو یہودیوں سے مناسبت ہے، جب قرب قیامت ہوگا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے دجال کو قتل کرنے کے لیے، تو ان یہودیوں کو کبھی پناہ نہیں ملے گی۔ ہو سکتا ہے تکوینی طور پر اللہ کی طرف سے اللہ کے فیصلے کے مطابق پوری دنیا کے یہودیوں کو ایک جگہ آباد کیا جا رہا ہو فلسطین میں بیت المقدس کے پاس، کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہی نازل ہوں گے، دجال کو وہی باب اللط پر قتل کیا جائے گا۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے تو ہر شجر و حجر اور ہر درخت اور ہر پتھر بولے گا کہ اے اللہ کے بندے تو آ، میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، اس کو تو قتل کر۔ لہذا مسلمان اس کو قتل کرے گا، اللہ کا بندہ اس کو قتل کرے گا۔ لیکن غرقت درخت جو آج اسرائیل میں کثرت کے ساتھ لگائے جا رہے ہیں، یہ درخت نہیں بولے گا اس کے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہوگا، یہ گواہی نہیں دے گا کہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے۔ تو دجال کا یہ ساتھ دیں گے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے، جو ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائیں گے تائب ہو جائیں گے بچ جائیں گے، لیکن جو دجال کے ساتھ ہی ہوں گے تمام کو قتل کر دیا جائے گا اور پورے عالم کے اوپر اسلامی حکومت ہوگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام حکومت کریں گے اور پھر ان کو ایک فطری موت آئے گی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کے پاس ان کو دفن کر دیا جائے گا۔ یہ مسجد اقصی، ان یہودیوں کے چار منصوبے، ان چار منصوبوں پر پورے طور پر عمل کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ پوری دنیا سے تمام یہودیوں کو بلا کر یہاں فلسطین میں آباد کر دیا جائے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ ہماری سرزمین ہے، ہم اس کے حقدار ہیں، یہ ہمارے آباء اجداد کی سرزمین ہے، لہذا پوری دنیا سے یہودیوں کو وہاں آباد کر رہے ہیں۔ دوسرا، مسلمانوں کو اقلیت میں کر دیا جائے اور عربوں کو اقلیت میں کر دیا جائے، اور اس کے اوپر پورا عمل پیرا ہے کہ ان کی عمارتوں کو گرایا جا رہا ہے، بمباری کی جا رہی ہے، بلڈوزر پھیرے جا رہے ہیں اور مسمار کر کے نئی کالونیاں آباد کی جا رہی ہیں، اور مسلمان یا تو ہجرت کر رہے ہیں یا شہید کیا جا رہا ہے یا کھلے آسمان کے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور، یا پھر ان کو قید کی زندگی بسر کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اس طرح وہاں عرب اور مسلمان اقلیت میں آتے چلے جا رہے ہیں۔ تیسرا منصوبہ یہ ہے جو مسلمانوں کے علامتی نشانات ہیں اور شعائر ہیں، ان کو مٹا دیا جائے۔ جب حضرت عمر فاروق نے بیت المقدس کو فتح کیا تھا تو پھر مسجد اقصی کے سامنے ایک مسجد عمر تعمیر کی گئی تھی، انہوں نے اس کو مسمار کر دیا، اور اس کے علاوہ کتنی علامات اور شاعر اسلام اور ہمارے آثار قدیمہ اور اسلامی نشانیاں ہیں، ان یہودیوں نے کتنوں کو ملیا میٹ کر دیا اور مٹا دیا ہے اور مزید مٹا رہے ہیں۔ چوتھا منصوبہ یہ ہے کہ یہ باور کیا جائے اور اعلان عام کیا جائے ان کی ہر کانفرنس کے اندر، ہر ان کے سیمینار میں، ہر ان کے پروگرام محفل میں اور ہر مجلس کے اندر اور ہر جلسے کے اندر کہ یہ یروشلم ہے اور القدس یہ ہمیشہ سے یہودیوں کا دارالسلطنت رہا ہے، لہذا آج یہ یہی کر رہے ہیں اور یہی اعلان کر رہے ہیں، یہاں تک کہ اس خبیث نے اور دشمن دین نے آ کر تمام دنیا کی مخالفت کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اور آئین کی پرواہ نہ کرتے ہوئے یہ اعلان کر دیا کہ بیت المقدس یہ ان یہودیوں کا دارالسلطنت ہے، اور آج پورے عالم کے اندر ایک بھوچال پیدا ہو گیا ہے، تو اس کے اوپر عمل پیرا کر رہے ہیں۔ اسی طرح یہ اس مسجد اقصی کو مسمار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کتنی سرنگیں اس کے نیچے کھودی جا چکی ہیں تاکہ اس کو ڈائنامیٹ کر سکیں، یا اچانک گر جائے اور پھر ہیکل سلیمانی وہاں تعمیر ہو سکے، لیکن اللہ تعالی حفاظت فرمانے والا ہے، اور اللہ کے تکوینی فیصلے کے مطابق یہودیوں کو ایک جگہ آباد کیا جا رہا ہے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو اور پھر یہودیوں کو قتل کیا جا سکے اور پھر پورے عالم کے اوپر اسلامی پرچم لہرائے گا۔ تو ایک بات تو یاد رکھیں، ہمیشہ یہ مسلمانوں کا اسلامی حکومت کا دارالسلطنت رہا، جتنے انبیاء کرام علیہ السلام آئے وہ تمام کے تمام اسلام دین لے کر آئے اور ان کا دارالسلطنت یہ تھا۔ یہ بیت المقدس ہمارا قبلہ اول ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 16 یا 17 مہینے اس کی طرف رخ کر کے نمازیں پڑھی، یہاں آپ نے امامت فرمائی ہے، اور
آج یہود ناجائز طور پر وہاں قابض ہونا چاہتے ہیں، غاصبانہ طور پر قابض ہونا چاہتے ہیں، لیکن وہ یاد رکھے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ یہودیوں کو نہ کوئی درخت پناہ دے گا، نہ کوئی پتھر پناہ دے گا، نہ کوئی گھر ان کو پناہ دے گا، اللہ کا ایسا عذاب ان کے اوپر نازل ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے ہم مسلمانوں کو اپنی حالت سدھار لینی چاہیے، اپنے اعمال کی اصلاح کر لینی چاہیے، اللہ کی طرف انابت ہو، اللہ کی طرف توجہ ہو، اللہ کے احکام پر عمل ہو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل ہو۔ اگر ہمارے پاس سب سے بڑا ہتھیار صرف اور صرف انابت اللہ ہے، توجہ اللہ ہے، قرآن پر عمل، تعلیمات نبویہ پر عمل، اگر ہم اس پر عمل پیرا ہو گئے تو انشاءاللہ بیت المقدس بھی ہمارے ہی قبضے میں رہے گا اور پورے عالم کے اندر ہماری حکومت ہوگی۔ وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی سر بلند رہو گے اگر تم کامل مکمل مسلمان اور مومن بن کر زندگی گزارو گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں کامل مسلمان بنا دے اور دشمنان دین سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔